ناظرین آداب، میں ہوں آپ کی میزبان ڈاکٹر حلیمہ سادیا. آج کا پیغام: تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضی سوز صدیق دے، جگر ہے وہی تیر پھر پار کر، تمنا کو سینے میں بیدار کر. دوستو، آپ کے اپنے پروگرام جہاں من کے یوتھ اسپیشل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. اس پروگرام میں ہم علامہ اقبال کے اشعار کے ذریعے پیغامات جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، اور آج کا جو پیغام ہے وہ یہ ہے کہ ہماری دعا ہے کہ خدا ہمیں ایک ایسا دل دے جو مرتضیٰ جیسا ہو. آپ سب جانتے ہیں کہ مرتضیٰ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا لقب ہے، اور ہمیں سوز حضرت صدیق جیسا عطا کرے. صدیق حضرت ابو بکر کا لقب ہے، حضرت ابو بکر صدیق. ان دونوں کے جیسے دل اور سوز کی دعا کی گئی ہے. اگر آپ تاریخ سے واقف ہیں تو آپ سب جانتے ہوں گے کہ حضرت علی بہت ہی بہادر انسان تھے، اور ان کے اندر نالج کا ایک خزانہ تھا. ان کو باب العلم کا خطاب اسی لیے دیا گیا کہ وہ علم کا دروازہ ہے. یعنی ان کے اندر انہوں نے دنیا کی تمام علوم حاصل کیے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جتنی بھی باتیں روایت کی جاتی تھیں ان سب کو وہ آپ یاد کر لیتے تھے، اور اس کے علاوہ حکمت کی بھی باتیں بہت زیادہ انہوں نے حاصل کی تھیں، جس کی وجہ سے ان کو باب العلم کا خطاب دیا گیا. بہادری کا تو ان کا یہ عالم تھا کہ انہیں اسد اللہ کا خطاب سے نوازا گیا، یعنی کہ اللہ کا شیر. ابو بکر صدیق کے دل کی نرمی کا یہ عالم تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کی وجہ سے اپنا سب کچھ ان پہ نچھاور کرنے کو تیار تھے. ایک بار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا کہ آپ کے پاس جو بھی سامان ہے آپ خدا کی راہ میں وقف کریں تاکہ اسے غزوے کے لیے استعمال کیا جا سکے. حضرت عمر اس دن اپنے گھر کا آدھا سامان لے کر کے آئے، یہ سوچ کر کے کہ آج تو میرے پاس بہت زیادہ سامان آیا ہوا ہے، اس میں سے میں آدھا خدا کی راہ میں قربان کر کے اور میں بہت زیادہ ثواب کا حقدار بن سکتا ہوں. لیکن اسی موقع پہ حضرت ابو بکر صدیق اپنے گھر کا پورا سامان لے آئے اور انہوں نے خدا کی راہ میں وقف کر دیا. جب ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ کیا گھر والوں کے لیے کچھ چھوڑا ہے، تو اس کے جواب انہوں نے فرمایا: پروانے کو چراغ ہے، بلبل کو پھول، بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول. بس ان کی محبت کا یہ عالم تھا کہ وہ ہر تکلیف خود برداشت کرنے کے لیے تیار تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ذرا سی بھی آنچ برداشت نہیں کر سکتے تھے. تو ہمارے اندر حضرت علی جیسی بہادری، ان کے جیسا علم، اور حضرت ابو بکر صدیق جیسی نرمی، ان کے جیسا سوز، یہ دونوں چیزیں اگر پیدا ہو جائیں تو ہم ایک کامیاب اور ایک پرفیکٹ مومن بن سکتے ہیں. جگر ہے وہی تیر پھر پار کر، تمنا کو سینے میں بیدار کر. یہ جگر، یہ دل جو ہمارے پاس ہے، یہ وہی ہے، ویسا ہی ہے جیسا کہ ہمارے صحابہ کرام کے پاس تھا. اس میں جو کمی ہے وہ صرف یہی ہے کہ ہمارے جگر کے پار کوئی تیر نہیں ہے، کوئی ہمارے سامنے کوئی مشن نہیں ہے، ہمارے سامنے کوئی مقصد نہیں ہے، ہمارے دل میں کوئی تمنا، کوئی آرزو نہیں ہے جس کے لیے ہم اپنی پوری زندگی نچھاور کر کے فخر محسوس کریں کہ ہم نے اس کارنامے کے لیے اپنی زندگی کو قربان کر دیا ہے، جیسا کہ ہمارے صحابہ کرام نے کیا تھا. تو دوستو، علامہ اقبال کا یہ پیغام ہم سب نوجوانوں کے لیے ہے کہ اپنی زندگی کا ایک مشن ہو، اور مشن وہ مشن جو خدا نے، جس کے لیے خدا نے ہم سب کو بنایا ہے، جس کے لیے خدا نے ہم سب کو پیدا کیا ہے، اور اس مشن کے لیے صبح شام رات دن اپنی تمام صلاحیتوں، اپنی تمام قوتوں کے ساتھ اس کی تگودوں میں لگ جائیں کہ کیسے اس مشن کو حاصل کرنا ہے، اور اپنے سامنے اسلاف کے کارنامے کو رکھیں کہ انہوں نے جس طرح کے کارنامے انجام دیے تھے ہمیں بھی ویسے ہی کارنامہ انجام دینا ہے. اور وہ سب کارنامے انہوں نے صرف اور صرف خدا کی رضا کے لیے انجام دیے، صرف اور صرف یہ سوچ کے انجام دیے کہ ہماری یہ زندگی تو ایک عارضی زندگی ہے، جو ہماری دائمی زندگی ہے وہ اس زندگی کے بعد آنے والی ہے، اور اس کی کامیابی اصل کامیابی ہے. تو ہماری بھی کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ہم اپنی ابدی زندگی کی فکر کریں، اس کی کامیابی کی فکر کریں، نہ کہ اس عارضی زندگی میں ملوث ہو کر کے اپنے عاقبت کو فراموش کر کے اپنی عاقبت کو خراب کر لیں. آج کل کے نوجوانوں کو اپنے سینوں میں تمنا کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے، اپنے سینوں میں ایسی آرزوئیں جگانے کی ضرورت ہے جو ان کی زندگی سے کاہلی کو، کام چوری کو، نکما پن کو، سستی کو، ان تمام چیزوں کو ان سے دور بھگائیں. وہ جو وقت کا ضیاع کر رہے ہیں، وہ سوشل نیٹ ورکنگ پہ بیٹھ کے رات دن چیٹنگ کر کے، دوستوں سے باتیں کر کے، فضولیات کی باتیں کر کے، وہ صرف اور صرف اپنے اوقات کا ضیاع کرتے ہیں، اپنی صلاحیتوں کا ضیاع کرتے ہیں. اس کے بجائے اگر وہ کوئی کنسٹرکٹیو کام کریں، اگر وہ الیکٹرانکس میڈیا کا ہی استعمال کرنا چاہتے ہیں تو اسے اچھے پیغامات کو پھیلانے کے لیے کریں،
उसे किसी की मदद के लिए इस्तेमाल करें, उसे किसी के काम आने के लिए इस्तेमाल करें, और फिर हमारे सामने हमारे सहाबा कराम का उसवा होना चाहिए, फिर हम खुद देखेंगे कि हमारी ज़िंदगी किस तरह से मुनव्वर और रोशन हो जाती है। तो अल्लामा इकबाल का ये पैगाम कि हमारे दिल को हज़रत अली जैसा बना और हमारे अंदर हज़रत सिद्दीक़ जैसा सोच पैदा कर, यकीनन आप सबके लिए एक मशाल ले रहा है। हमें उम्मीद है आज का ये पैगाम आप सबों को ज़रूर पसंद आया होगा। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में एक नए पैगाम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक ले दीजिए हमें इजाज़त। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी जल्द ही एक नए पैगाम के साथ। खुदा हाफिज़।